प्रोग्राम खौफनाक वाक़ियत में आप तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी स्टोरी टेलर निशा खान। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। बढ़ते हैं आज के खौफनाक वाक़ियत की तरफ। आज का पहला वाक़िया हसीब ने सरजानी टाउन से हमारे साथ शेयर किया है, तो आगे का वाक़िया मैं आपको हसीब की ज़बानी सुनाऊंगी। अस्सलाम वालेकुम निशा, मेरा नाम हसीब है और मैं कराची के इलाके सरजानी टाउन अब्दुल्लाबाद में पिछले 25 साल से रह रहा हूँ। आज जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो इंतहाई खौफनाक वाक़या है जो मेरे साथ पेश आया था। दरअसल आज से चंद साल पहले मैं टैक्सी चलाया करता था, लेकिन अब मैंने ये काम छोड़ दिया है क्योंकि अब कराची में टैक्सी न होने के बराबर है। तो तकरीबन ये सन 2009 की बात है और उस वक्त मैं देर रात तक टैक्सी चलाया करता था। खैर उस दिन भी मैं देर रात तक टैक्सी चला रहा था और मौसम ख़राब होने की वजह से मूसलाधार बारिश शुरू हो गई थी। मैं एक टैक्सी ड्राइवर हूँ, तो मैंने यही सोचा कि मैं जल्द अज जल्द घर पहुँच जाऊँ, कहीं ऐसा ना हो कि मेरी गाड़ी रास्ते में बंद हो जाए, क्योंकि बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी। तो मैं अपने घर की तरफ रवाना हुआ और जब मैं फौर के स्टॉप से आगे पहुँचा तो मुझे रास्ते में एक बुजुर्ग शख्स खड़े हुए नजर आए। ये वही जगह है जहाँ ग्रीन लाइन बस का आखिरी स्टॉप है, मगर आज से 10-12 साल पहले ये जगह बिल्कुल वीरान हुआ करती थी। खैर तो वो बुजुर्ग मुझे रोड के किनारे खड़े हुए नजर आए, तो मैंने उनके पास जाकर अपनी टैक्सी लगाई और उनसे मुखातिब होकर पूछा कि बाबा कहाँ जाना है? अगर करीबी आपको कहीं जाना है तो मैं आपको छोड़ देता हूँ। मेरी ये बात सुनकर बुजुर्ग ने कहा कि मुझे अब्दुल्लाबाद से पहले उतरना है। अगर बेटा तुम मुझे वहां तक छोड़ दोगे तो तुम्हारी बड़ी मेहरबानी होगी। ये सुनकर मैंने उस बाबा जी को टैक्सी में बिठा लिया क्योंकि बारिश बहुत तेज हो रही थी और रोड पे भी बहुत सन्नाटा लगा हुआ था। मैंने दिल में सोचा मैं तो वैसे भी अब्दुल्लाबाद जा रहा हूँ, तो इन बाबा जी को भी वहां तक छोड़ देता हूँ। उस बूढ़े बाबा जी ने एक बड़ी सी चादर से अपना चेहरा कवर किया हुआ था। बारिश में खड़े होने की वजह से वो बाबा जी पूरे भीग चुके थे और अब मुझे ऐसा लगा कि मैंने बाबा जी को टैक्सी में बिठा के गलती कर दी है, क्योंकि वो बाबा जी पूरी तरह भीगे हुए थे, जिसकी वजह से मेरी टैक्सी की सीट खराब हो रही थी। मैं बस ये बात सोचता हुआ टैक्सी चला रहा था। इतने में वो बाबा जी मुझसे बोलने लगे कि तुम फिक्र मत करो, मेरी वजह से तुम्हारी टैक्सी खराब हो गई है तो मैं तुम्हें इसका मुआवजा दूंगा। ये सुनकर मुझे हैरत हुई कि गोया इस शख्स ने मेरे दिल की बात कैसे जान ली, लेकिन इंसानियत के नाते मैंने कहा नहीं बाबा, बहुत शुक्रिया, आपने इतना सोचा मेरे लिए वही काफ़ी है और मैं बिना मुआवजे के ही आपको आपकी मंजिल तक पहुंचा दूंगा। ये कहकर मैं टैक्सी चलाने पर ध्यान देने लगा। थोड़ी देर बाद मैंने टैक्सी उसी बाबा जी के बताए हुए एड्रेस पे रोकी। उस एड्रेस से थोड़ा ही आगे मेरा अपना घर था। जैसे ही मैंने टैक्सी रोककर पीछे मुड़कर देखा तो मैं हैरान रह गया। वो शख्स वहाँ मौजूद ही नहीं था। मुझे ताज्जुब इस बात का था कि वो बूढ़ा बाबा चलती टैक्सी से कहाँ चले गया, लेकिन मैं थोड़ा बहुत समझ गया था कि ये कोई और ही मामला है। मैं एक मजबूत असाब का मालिक हूँ, ये सब देखकर मुझे बिल्कुल डर नहीं लगा। बस मैं हैरत में मुब्तला था कि ये सब मेरे साथ क्या हुआ है और मैं खैरियत से अपने घर पहुँच गया। लेकिन अगली सुबह रोजाना की तरह जब मैं अपनी टैक्सी साफ करने लगा तो टैक्सी साफ करते वक्त मेरी पीछे वाली सीट पर नजर पड़ी तो मैं दंग रह गया। पीछे सीट पे 5000 वाले नोट का पूरा बंडल पड़ा था। घर पे आके मैंने वो नोट का बंडल खोल के देखा तो वो पूरे 5 लाख थे। ये बात मुझे आज भी परेशान करती है कि ये सब मेरे साथ ही क्यों हुआ और क्या वाकई ही ये 5 लाख उस बूढ़े बाबा जी ने रखे होंगे। ये मेरी अपनी आप बीती है, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। बहुत शुक्रिया हसीब, आपने ये वाकया मेरे साथ शेयर किया। बढ़ते हैं आज के अगले वाकये की तरफ। ये स्टोरी जो मैं आज आपको सुनाने जा रही हूँ, ये मेरी एक सब्सक्राइबर है सोनिया। उन्होंने ये स्टोरी मेरे साथ शेयर की है और ये एक इंतहाई खौफनाक और सच्ची स्टोरी है और उम्मीद है इस स्टोरी से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। चले बढ़ते हैं आज के वाकये की तरफ। तो आगे का वाकया मैं आपको सोनिया की ज़बानी सुनाऊंगी। अस्सलाम वालेकुम निशा, मेरा नाम सोनिया है और मेरा ताल्लुक हनीपुर से है। और ये जो भयानक वाकया मैं आपको बताने जा रही हूँ
وہ مجھ سمیت میرے گھر والوں کے ساتھ پیش آیا تھا۔ یہ واقعہ تقریباً 1995 کا ہے۔ تو واقعہ کچھ یوں ہے کہ میرا میکا منک پور میں ہے اور میں شادی ہو کے یہاں ہری پور میں آئی، اور سال میں ایک مرتبہ میں ضرور اپنے گھر یعنی اپنے میکے جاتی ہوں۔ تو ہوا کچھ یوں تھا کہ سن 1995 میں میرے شوہر اور میری ساس ہم تینوں منک پور جا رہے تھے۔ ہم ٹرین سے منک پور جا رہے تھے اور یہ تقریباً 19-20 گھنٹے کا سفر تھا۔ خیر ہمارا سفر بہت اچھے سے گزرا اور ہم رات کے 3 بجے تک منک پور ریلوے اسٹیشن پہنچ گئے تھے۔ ہمیں اسٹیشن پہ ریسیو کرنے کے لیے میرا بھائی اپنی گاڑی لے کر آنے والا تھا، تو ہم سب لوگ میرے بھائی کا اسٹیشن پہ ویٹ کرنے لگے، اور میں نے اپنے بھائی کو فون کر پوچھا کہ تم کب تک آؤ گے؟ تو میرے بھائی نے کہا کہ بس 20-25 منٹ میں پہنچ رہا ہوں۔ اب باقی پیسنجرز جو ہمارے ساتھ منک پور اسٹیشن پہ اترے تھے وہ سب وہاں سے جا چکے تھے۔ اب صرف ہم تینوں ہی اس اسٹیشن پہ رکے ہوئے تھے۔ تو اتنے میں میرے ہسبینڈ نے مجھ سے کہا کہ تم دونوں یہاں رکو، میں آگے جا کے دیکھتا ہوں کہ کچھ کھانے کو مل جائے، شاید یہاں آس پاس کوئی چائے کا ڈھابا ہو، تو میں تمہارے اور ممی کے لیے چائے لے کر آتا ہوں کیونکہ سردی بھی بہت ہو رہی ہے۔ یہ بول کے میرے ہسبینڈ اسٹیشن سے تھوڑا دور چلے گئے۔ اب میں اپنی ساس کے ساتھ ٹہلتی ہوئی باتیں کر رہی تھی۔ جب میں اپنی ساس کے ساتھ باتیں کر رہی تھی تو میں نے دیکھا کہ اسٹیشن سے تھوڑے آگے کچھ عورتیں پتھر پہ بیٹھی ہوئی باتیں کر رہی ہیں، اور وہ جس زبان میں باتیں کر رہی تھی وہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ 3 عورتیں تھیں۔ تو میری ساس نے مجھ سے کہا کہ چلو ہم بھی ان کے پاس جا کے بیٹھ جاتے ہیں، شاید یہ عورتیں بھی کسی کی راہ دیکھ رہی ہیں۔ تو پھر ہم بھی ان عورتوں کے پاس جا کے بیٹھ گئے۔ میری ساس نے ان عورتوں سے پوچھا کہ آپ لوگ کہاں سے آئے ہو، مگر ان عورتوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر میں نے ایک چیز نوٹس کی کہ ان عورتوں کی آنکھیں جھپک نہیں رہی تھی، جبکہ ایک عام انسان کی آنکھیں 10 سے 20 سیکنڈ میں جھپکتی ہیں، لیکن ان عورتوں کی آنکھیں کچھ عجیب ہی تھیں، اور وہ عورتیں کافی پراسرار بھی لگ رہی تھیں۔ میں یہ سب سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک سے میری نظر ان کے پیروں پہ پڑی۔ میں نے دیکھا کہ ان سب کے پیر پیچھے کی طرف مڑے ہوئے تھے۔ یہ دیکھ کر مجھے بہت وحشت ہوئی اور میں بہت زیادہ ڈر گئی تھی، مگر میں ان کے سامنے نارملی ریئیکٹ کر رہی تھی۔ بس میں نے اپنی ساس سے کہا کہ ممی آپ چلیں یہاں سے، تو میری ساس بھی سمجھ گئی تھی کہ کچھ تو گڑبڑ ہے۔ تو ہم وہاں سے اٹھ کر تھوڑا آگے آ گئے، اور اب ہم ان عورتوں سے کافی دور آ گئے تھے۔ پھر یہ سب باتیں میں نے اپنی ساس کو بتائیں۔ یہ سب باتیں سن کر میری ساس بھی کافی پریشان ہو گئی تھی، اور ہم دور کھڑے ہو کر سمیر کا ویٹ کرنے لگے۔ سمیر میرے ہسبینڈ کا نام ہے۔ پھر 5-10 منٹ انتظار کرنے کے بعد میرے ہسبینڈ آئے، تو میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا کہ فوراً یہاں سے چلو۔ تو میرے ہسبینڈ نے مجھ سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے، کچھ بتاؤ گی، اتنے پریشان کیوں ہو؟ ہمیں تو تمہارا بھائی لینے آنے والا تھا، اور اتنی رات میں تو ہمیں کہیں رکشہ بھی نہیں ملے گی۔ تو پھر یہ سب باتیں میں نے اپنے ہسبینڈ کو بتائیں۔ میرے ہسبینڈ نے یہ ساری باتیں سن کر کہا کہ ہمیں یہاں سے فوراً نکلنا چاہیے، آگے جا کے ہمیں کوئی نہ کوئی رکشہ ضرور مل جائے گی۔ تو ہم تینوں آگے بڑھ کے رکشہ ڈھونڈنے لگے، لیکن جب ہم رکشہ ڈھونڈ رہے تھے تو میں نے دیکھا کہ میرے ہسبینڈ کی آنکھیں ایک دم لال سرخ ہو رہی ہیں۔ تو میں بہت گھبرا گئی، اور میں نے ان سے پوچھا آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے، یا آپ کی آنکھیں اتنی لال کیوں ہو رہی ہیں؟ تو میرے ہسبینڈ نے کہا کہ شاید سردی کی وجہ سے میری طبیعت خراب ہو رہی ہے۔ تو پھر ہم لوگ چلنے لگے، اور میرے ہسبینڈ میرے برابر میں چل رہے تھے کہ اچانک سے وہ غائب ہو گئے۔ وہ میری اور میری ساس کی آنکھوں کے سامنے سے غائب ہو گئے۔ یہ دیکھ کر تو میں وہاں اسی وقت بیہوش ہو گئی تھی۔ پھر کچھ دیر بعد میرا بھائی آیا جو ہمیں اسٹیشن پہ لینے آنے والا تھا، اور پھر میری ساس نے مجھے گاڑی میں لٹایا، اور میرا بھائی اور میری ساس میرے ہسبینڈ کو ڈھونڈنے لگے۔ میرے ہسبینڈ کے فون پر کالز بھی کریں، لیکن میرے ہسبینڈ کال پک نہیں کر رہے تھے۔ کافی دیر ڈھونڈنے کے بعد ہم گھر آ گئے، اور آتے ہی فوراً پولیس اسٹیشن جا کر رپورٹ درج کروائی، اور پولیس والوں نے کچی ایف آئی آر بھی کاٹی، مگر میرے ہسبینڈ نہیں ملے۔
اور اسی غم کے اندر میری ساس بھی کافی بیمار ہو گئی اور میری ساس کا کچھ مہینوں بعد انتقال ہو گیا۔ جو وقت ہم پر گزرا تھا وہ کسی دشمن پر بھی نہ گزرے، لیکن میرے ہسبینڈ تقریباً 2 سال بعد اچانک گھر آ گئے، اور جب وہ گھر آئے تو ان کا حلیہ اور حالت بہت ہی عجیب سی تھی۔ وہ بالکل پہچان میں نہیں آ رہے تھے۔ ایک سیکنڈ کے لیے تو میں نے بھی انہیں نہیں پہچانا تھا۔ ان کے بال بڑے ہوئے تھے اور کپڑے پھٹے ہوئے تھے، بالکل ایک ملنگ اور فقیر جیسے لگ رہے تھے۔ اور حیران کرنے والی بات یہ تھی کہ جب وہ گھر آئے تو انہیں کچھ یاد نہیں تھا، وہ کسی کو بھی نہیں پہچان رہے تھے، بالکل بھی انہیں کچھ یاد نہیں تھا۔ تو میں نے یہ سب دیکھ کر اپنے ہسبینڈ سے پوچھا کہ آپ گھر کیسے آئے اور آپ کو یہاں کس نے چھوڑا، مگر انہوں نے میری بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ تو یہ سب دیکھ کر ہم انہیں نفسیاتی ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے اور ان کا علاج شروع کروایا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ یہ کسی چیز سے ڈرے ہوئے ہیں، شاید جبھی انہیں کچھ یاد نہیں آ رہا۔ ڈاکٹر نے کچھ میڈیسن دی، میرے ہسبینڈ مسلسل اس میڈیسن کے استعمال سے ٹھیک ہونے لگے اور وہ 4 سے 5 مہینے بعد مکمل ٹھیک ہو گئے۔ تب میں نے ان سے پوچھا کہ اس رات اسٹیشن پہ کیا ہوا تھا؟ جب آپ چائے لینے گئے تو اس کے بعد آپ کہاں چلے گئے تھے؟ تو میرے ہسبینڈ نے بتایا کہ جب میں چائے لینے گیا تو وہاں ایک عورت آئی اور اس عورت نے مجھے مٹھائی دی اور کہا کہ میں یہاں پاس میں ہی رہتی ہوں، میرے گھر بچہ ہوا ہے اور اسی لیے میں یہ مٹھائی بانٹ رہی ہوں۔ تو میں نے اس عورت سے کہا کہ آپ مجھے یہ مٹھائی دے دو، میں بعد میں کھا لوں گا، ابھی میرا دل نہیں ہے مٹھائی کھانے کا۔ اور اس کی دی ہوئی مٹھائی کا ٹکڑا میں نے اپنی جیب میں ڈال دیا۔ اس کے بعد سے اچانک سے میری طبیعت خراب ہونے لگی اور بہت چکر آنے لگے، تو میں ایک جگہ سائڈ پہ جا کے بیٹھ گیا۔ بس اس کے بعد سے مجھے کچھ بھی یاد نہیں کہ میں اتنے سال کہاں رہا، کیا کھایا، کہاں سویا اور میں کس طرح گھر پہنچا، مجھے کچھ بھی یاد نہیں۔ شاید وہ عورت کسی جنات میں سے تھی جس کی وجہ سے میری یہ حالت ہوئی، اور اگر وہ مٹھائی میں کھا لیتا تو شاید آج میں زندہ بھی نہ ہوتا۔ جب یہ سب باتیں میرے ہسبینڈ نے مجھے بتائی تو میں بہت ڈر گئی تھی اور میں نے فوراً اپنے ہسبینڈ کا صدقہ کیا۔ یہ ایک سچا واقعہ ہے جو ہمارے ساتھ پیش آیا، یہی میری سچی آبیتی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کری۔ بڑھتے ہیں آج کے تیسرے واقعے کی طرف۔ یہ خوفناک واقعہ حیدرآباد سے عمران نے میرے ساتھ شیئر کیا، تو چلتے ہیں آگے کا واقعہ عمران کی زبانی سنتے ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام عمران ہے اور میں حیدرآباد 10 نمبر میں رہتا ہوں۔ یہ جو واقعہ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ میرے دوست کا ہے جو ایک گارڈ کی جاب کرتا تھا اور اس کی ڈیوٹی ایک دفعہ شمشان گھاٹ میں لگ گئی تھی۔ یہ شمشان گھاٹ حیدرآباد کے علاقے پھلیلی میں ہے، اور آپ کو میں یہ بات بتاتا چلوں کہ یہ جگہ تقریباً 200 سال سے بھی زیادہ پرانی ہے۔ تقریباً سن 1800 سے یہاں ہندوؤں کو جلانے اور ان کی تدفین کی آخری رسومات ادا کی جاتی رہی ہیں، اور کوئی بھی قبرستان یا شمشان گھاٹ ہو وہ اپنے آپ میں ایک پوری اسرائیلیت رکھتا ہے۔ تو آج سے کچھ سالوں پہلے میرے دوست کی ڈیوٹی اسی شمشان گھاٹ کے مین گیٹ پر لگی ہوئی تھی، تو میرے دوست نے دیکھا کہ اسی شمشان گھاٹ کے درخت پر 2 بچے لٹکے ہوئے ہیں، جیسے کہ چھوٹے بچے کھیلتے ہوئے درخت پر لٹکتے ہیں، اور پھر وہ دونوں بچے درخت سے نیچے کودے اور کچھ ہی لمحوں میں دیکھتے دیکھتے وہ بچے جوان ہو گئے۔ یہ سارا نظارہ دیکھ کر میرا دوست بے ہوش ہو گیا اور پھر وہ کافی ٹائم تک ہاسپٹلائز رہا۔ 3 دن تک وہ بے ہوش رہا تھا۔ پھر جب اسے ہوش آیا تو یہ سارا واقعہ اس نے ہمیں بتایا، اور اس کے علاوہ وہاں کے رہائشیوں کا بھی کہنا ہے کہ انہوں نے وہاں راتوں کو چھوٹے بچوں کو کھیلتے کودتے دیکھا ہے، جبکہ شمشان گھاٹ میں چھوٹے بچوں کا ہونا کسی تعجب سے کم نہیں۔ بہت شکریہ عمران یہ واقعہ ہمارے ساتھ شیئر کرنے کے لیے۔ یہ واقعہ مجھے میرے ایک لسنر نے بھیجا ہے جن کا نام ہے حیدر علی، جو پیشے سے ایک ٹرک ڈرائیور ہے۔ آئیے سنتے ہیں ان کی کہانی انہی کی زبانی۔ السلام علیکم، میرا نام حیدر علی ہے اور میرا تعلق لاہور کے ایک علاقے مجاہد آباد سے ہے، اور میں ایک ٹرک ڈرائیور ہوں اور پچھلے 10 سالوں سے میں ٹرک چلاتا آ رہا ہوں۔ میں 2012 سے مختلف اداروں میں ٹرک چلاتا آ رہا ہوں۔ شروع میں تو میں صرف لاہور اور اس کے قریبی علاقے میں ٹرک چلایا کرتا تھا، کیونکہ ہائی وے زیادہ تر رات میں بالکل صاف ملتے ہیں۔ خیر، اب میں آپ کو میرے ساتھ جو بھیانک واقعہ پیش آیا وہ بتاتا ہوں۔
तो हुआ कुछ यूं था कि आज से 6 साल पहले मुझे मेरे ट्रक के मालिक की कॉल आई और मालिक ने कॉल पर मुझसे कहा कि मैंने एक काम पकड़ा है। तुमने एक डिलीवरी करनी है लाहौर से इस्लामाबाद, तो तुम कल रात 11 बजे तक गुलशन रवि इलाके में एक गारमेंट्स फैक्ट्री है, वहाँ पहुँच जाना और वहाँ फैक्ट्री जाके कासिम साहब से मिल लेना। कासिम साहब कंपनी के लोडर से तुम्हारे ट्रक में सामान लोड करवा देंगे और फिर तुम वो लोडेड ट्रक इस्लामाबाद ले जाना। और फिर मालिक ने मुझे जहाँ पर डिलीवरी करनी थी वहाँ का पता बताया। खैर फिर मैंने ऐसे ही करा। मालिक की बताई हुई फैक्ट्री पर पहुंचकर मैं कासिम साहब से मिला और अपना ट्रक लोड करवाया। फिर हम तकरीबन रात के 12 बजे के करीब सफ़र के लिए निकल पड़े। मेरे साथ मेरा एक दोस्त भी था जो डिलीवरी पहुंचाते वक्त हमेशा मेरे साथ रहता है और मेरे छोटे मोटे काम भी कर देता है, और जब मैं ज़्यादा थक जाता हूँ तो उसे ट्रक चलाने के लिए दे देता हूँ। और जैसा कि आपको मालूम ही है कि बड़ी गाड़ियों के सफ़र ज़्यादातर रात में ही होते हैं, क्योंकि हाईवे ज़्यादातर रात में बिल्कुल साफ मिलते हैं। खैर हम सफ़र पे रवाना थे और ये तकरीबन 5-6 घंटे का सफ़र था। हम लोगों का आधे से ज़्यादा सफ़र बिल्कुल इत्मीनान के साथ गुजरा और आधा सफ़र तय करने के बाद रात ज़्यादा होने की वजह से हाईवे पे गाड़ियाँ भी कम होती गईं। उस वक्त हाईवे पर अंधेरा भी बहुत ज़्यादा था और सिर्फ ट्रक की हेडलाइट की रोशनी में ही मुझे अपने आगे का रास्ता दिखाई दे रहा था। रात के सन्नाटे में ट्रक चलाना एक बहुत ही अजीब और अलग एहसास होता है। इस एहसास को आप तभी समझ सकते हैं जब आप खुद इस काम को करें। तो मैं हाईवे से अपना ट्रक ले जा रहा था कि तभी मुझे रास्ते में एक बच्चा दिखाई दिया। वो बच्चा मुझे अपने हाथों के इशारे से ट्रक रोकने का बोल रहा था। मैंने फौरन से अपना ट्रक रोका और उस बच्चे के पास गया। मैंने जाकर उस बच्चे से पूछा कि क्या हुआ बेटा, तुमने इशारा दिया मुझे ट्रक रोकने को, सब खैरियत तो है और तुम परेशान भी लग रहे हो। तो उस बच्चे ने कहा कि घर पर मेरे दादा बीमार हैं और घर पे कोई भी नहीं, सिर्फ घर पर दादी हैं जो बहुत ज़ईफ़ हैं। आप लोग मेहरबानी कर कर मेरे साथ मेरे घर पे चलें। बच्चे की ये बात सुनकर मैं अपने दोस्त की शक्ल देखने लगा, क्योंकि हम लोग एक ऐसे रास्ते पर थे जहाँ बड़े बड़े दरख्त और गुप अंधेरा था। तो मैंने बच्चे से कहा, बेटा आपका घर कहाँ और किस तरफ है? तो उस बच्चे ने कहा, यहाँ से थोड़ी दूरी पर मेरा घर है, आप मेहरबानी कर कर मेरे साथ चलो ताकि मैं दादा को अस्पताल ले जा सकूं। उस बच्चे की उम्र तकरीबन 13 या 14 साल की होगी। वो बच्चा मेरे बहुत पीछे पड़ा, तो मैंने अपने दोस्त से कहा कि तू ट्रक के सामान का ध्यान रख, मैं बच्चे के साथ जाकर थोड़ी देर में आता हूँ। ये सुनकर मेरे दोस्त ने मुझे मना करा कि यार तू कहाँ इन चक्करों में पड़ रहा है, हो सकता है ये बच्चा किसी डाकुओं के साथ मिला हो। तो मैंने कहा तू मेरी फिक्र मत कर, तुझे पता तो है मैं हमेशा अपने साथ पिस्टल रखता हूँ, ऐसा वैसा कुछ नहीं होगा, इस बच्चे को हमारी मदद की ज़रूरत है। फिर मैं इस बच्चे का हाथ पकड़कर इसके साथ निकल गया, मगर जैसे ही मैंने उस बच्चे का हाथ पकड़ा मुझे बहुत हैरानगी हुई, क्योंकि उसके हाथ बिल्कुल बर्फ़ की तरह ठंडे थे। तो मैंने दिल में सोचा कि हो सकता है सर्दियों की रातें हैं और आज सर्दी भी ज़्यादा है, इसी वजह से इसके हाथ ठंडे हो रहे होंगे, और इंसान के हाथ वैसे भी परेशानी में ठंडे हो जाते हैं। तो मैंने इस बात को नज़रअंदाज किया, मगर मुझे एक चीज़ और परेशान कर रही थी कि उस बच्चे का रंग बिल्कुल पीला था, जैसे उसके जिस्म में खून ही ना हो। मगर मैं उस बच्चे से बातें करता हुआ जा रहा था कि तुम्हारे दादा की तबीयत कैसे ख़राब हुई, और इतनी देर में उस बच्चे का घर आ गया। घर आते ही वो बच्चा फ़ौरन से भागता हुआ घर में चला गया। वो एक झोपड़े नुमा एक कमरे का खस्ता सा मकान था, जो कि हाईवे के बीच में कच्ची आबादी है उसमें था। मैं उस बच्चे को मुसलसल पीछे से आवाज़ें देता जा रहा था कि बेटा बात सुनो, मगर वो बच्चा भागता हुआ घर में दाखिल हो गया। अब मैंने घर के करीब जाकर दरवाज़ा बजाना चाहा, मगर उस मकान में दरवाजे की जगह एक फटा पुराना पर्दा लगा हुआ था, जैसे अक्सर लोग झोपड़ों पे लगाते हैं। अब जब मैं बच्चे को आवाज़ लगा रहा था तो एक बूढ़ी अम्मा घर से बाहर आई। तो मैंने उस बूढ़ी अम्मा से कहा कि इस घर में जो बच्चा है वो मुझे यहाँ लेकर आया है, शायद आपके घर में कोई बीमार है, तो मैं आपकी मदद की घर से आया हूँ। तो वो अम्मा कहने लगी, तुम यहाँ से चले जाओ, वो बच्चा शरारती है, उसने शरारत की है, हमारे घर में कोई बीमार नहीं। अम्मा की ये बातें सुनकर मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने कहा कि मैं अपना वक्त निकालकर इस बच्चे की मदद के लिए आया और कोई इस किस्म की शरारत करता है। मैंने अम्मा से कहा कि आप उस बच्चे को बुलाएं, मैं उसकी खबर लूँगा ताकि वो आइंदा किसी के साथ इस किस्म का मजाक ना करे। बस मेरा ये बोलना ही था कि अम्मा एकदम से तेज में आ गई
और उस अम्मा ने ज़मीन से मट्टी उठाकर मेरी आंखों में फेंक दी। मैंने अपनी आंखें फौरन साफ की। जैसे ही मैं अपनी आंखें साफ करके हटा तो देखा अम्मा वहाँ नहीं थी। मुझे लगा वो अम्मा घर में गई होंगी, तो मैं गुस्से में घर में दाखिल हुआ, मगर वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था। मैं परेशान हुआ कि बच्चा तो मेरे सामने अंदर दाखिल हुआ था, वो कहाँ चले गया, और घर भी सिर्फ एक कमरे का है और उसका एक ही दरवाज़ा है। आखिर वो बूढ़ी अम्मा और वो बच्चा कहाँ गए? जब मैं घर में दाखिल हुआ तो मैंने एक अजीब सी चीज़ देखी कि चारों तरफ दीवार पर कुछ अलग ज़बान में लिखा हुआ है। ये देखकर मुझे कुछ अजीब सी वहशत हुई और मैं थोड़ा डर भी गया था कि वो बच्चा मेरे सामने इस घर में गया था, तो वो अंदर से कहाँ गायब हो गया। मैं समझ गया था कि ये कोई और ही मामला है। ये देखकर फौरन मैं अपने ट्रक की तरफ भागने लगा। बस मैं मुड़कर थोड़े कदम चला ही था कि वो औरत और बच्चा एक दरख्त के पास खड़े थे और वो बूढ़ी औरत बोल रही थी कि तुम यहाँ से नहीं जा सकते, मगर मैं उनकी बात को नज़रअंदाज कर कर बस भाग रहा था। मुझे घबराहट में कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मेरा ट्रक किस तरफ खड़ा है। मुझे रास्ता ही नहीं मिल रहा था। उस औरत और बच्चे के पीछे से मुझे सिर्फ यही आवाज़ आ रही थी कि तुम यहाँ से नहीं जा पाओगे। बस मैं चिल्लाता हुआ अल्लाह का नाम लेकर भाग रहा था। मुझे उस वक्त आयतुल कुर्सी भी याद नहीं आ रही थी। बस या अल्लाह रहम कर चिल्लाता हुआ भाग रहा था। इतने में मेरे सामने एक बुजुर्ग आए और उन्होंने मुझे बस इतना कहा कि बेटा तुम इस रास्ते से जाओ और कुछ भी हो जाए रुकना मत। उन्होंने मुझे हाथ के इशारे से रास्ता समझाया। मैं उसी रास्ते से भागा और जब मैं भाग रहा था तो मुझे रोने की आवाज़ें आ रही थी। मुझे बहुत वहशत हो रही थी, मगर मैं मुसलसल भाग रहा था। वो रोने की आवाज़ें ऐसी थीं जैसे कि कोई अपने मकसद में नाकाम हो गया हो। और जैसे तैसे करके मैं अपने ट्रक के पास पहुंचा। ट्रक के पास मैं जैसे ही पहुंचा, मेरा दोस्त मेरी हालत देखकर बहुत हैरान हुआ। मेरे दोस्त ने मुझसे कहा कि क्या हुआ यार, तू बहुत घबराया हुआ है। मैंने कहा था ना कि वो बच्चा किसी डॉक्टर से मिला हुआ होगा। मैंने कहा भी था कि तुम उस बच्चे के साथ मत जाओ, आजकल भलाई का ज़माना ही नहीं। मगर मैंने अपने दोस्त को उस वक्त कुछ भी नहीं बताया। बस मैंने अपने दोस्त से ये कहा कि मेरी हालत बहुत ख़राब है, ट्रक तुम चलाओ और जितनी जल्दी हो सके यहाँ से निकलो। और फिर मेरे दोस्त ने ट्रक स्टार्ट करके वहाँ से आगे बढ़ाया। मेरा दोस्त मुझसे बार बार पूछ रहा था कि यार हैदर क्या हुआ, कुछ तो बताओ, इतना क्यों डरे हुए हो तुम। तो फिर मैंने उसे सब बातें बताई कि वो बच्चा कोई इंसान नहीं बल्कि कोई और ही मखलूक थी। हम ये बातें कर ही रहे थे कि अचानक से हमारे ट्रक से कोई चील टकराई। हम दोनों एक दूसरे की शक्ल देख रहे थे कि आधी रात को ये चील तो रात को उड़ती ही नहीं, और वो चील हमारे ट्रक से टकराकर जख्मी हो गई थी। ये देखकर मेरे दोस्त ने एक सेकंड के लिए ट्रक भी रोक दिया था, मगर मैंने अपने दोस्त से कहा कि ट्रक चलाओ और अब कुछ भी हो जाए ट्रक मत रोकना। अब थोड़ी दूर जाने के बाद मेरे दोस्त को साइड मिरर से वो बच्चा नजर आया और उसके साथ एक बूढ़ी औरत थी। हैरानी की बात तो ये थी, वो औरत और बच्चा ट्रक की स्पीड से भाग रहे थे। मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि हैदर ट्रक के पीछे वो बच्चा और औरत देख डर से हम दोनों के दिल बहुत तेजी से धड़क रहे थे और हमें यही लग रहा था कि शायद हमारी जिंदगी आज खत्म हो जाएगी। आप यकीन कर रहे हैं वो मंजर बहुत भयानक था, मगर थोड़ा आगे जाने के बाद हमने देखा वो बच्चा और औरत हमें नजर नहीं आ रहे। आप यकीन कर रहे हैं हमारा डर और खौफ से ये हाल था कि मुझे शदीद सर्दी में पसीने आ रहे थे। मैंने अपने दोस्त से यही कहा कि तू ट्रक मत रोकना। फिर थोड़ी दूर जाने के बाद हमें चाय का ढाबा और कच्ची मस्जिद नजर आई। ये देखकर हमें थोड़ा हौसला मिला, तो हम ट्रक से उतरकर उस ढाबे पे बैठे और चाय बिस्किट खाकर हम उस मस्जिद में जाके लेट गए। अब थोड़ी देर बाद जाके जब फजर की अजान हुई तो हमारी जान में जान आई। हम दोनों ने फजर की नमाज पढ़ी और फिर ट्रक वहाँ से निकाला और मालिक की बताई हुई जगह पर डिलीवरी की। आप यकीन करें, मैं वो रात जब भी याद करता हूँ तो मुझे खौफ होने लगता है और उसी औरत और बच्चे का ख्याल आ जाता है। उस औरत और बच्चे की रंगत बिल्कुल पीली थी। मुझे उसी टाइम समझ जाना चाहिए था उस बच्चे को देखकर। अगर मैं उस टाइम इन सब चीज़ों से वाकिफ़ हो जाता तो शायद हमारे साथ ये खौफनाक वाक़या नहीं होता। वो बूढ़ी अम्मा और बच्चा मुझसे क्या चाहते थे और मुझे क्यों डरा रहे थे, मुझे इस बात का बिल्कुल नहीं पता। और इस वाक़ये के बाद काफ़ी दिन तक हम दोनों दोस्त बीमार भी रहे। मुझे ऐसा लगता है कि मेरी ज़िंदगी शायद इसीलिए बची है
کہ میں نے سفر پہ نکلنے سے پہلے صدقہ کرا تھا، اور یہ میری ہمیشہ سے عادت بھی ہے کہ میں جب بھی سفر پہ نکلتا ہوں 150 خیرات کر دیتا ہوں۔ شاید میرا صدقہ کام آ گیا اس دن، کیونکہ ہم تو ڈر سے آیت الکرسی تک بھول گئے تھے۔ یہ وہ خوفناک سفر کی رات تھی جو مجھے ہمیشہ یاد رہے گی، اور میں اب بھی ٹرک چلانے کا کام کرتا ہوں اور راتوں کو بھی سفر کرتا ہوں، مگر پھر میرے ساتھ ایسا کچھ حادثہ نہیں ہوا۔ یہ میرا خوفناک واقعہ تھا جو میں نے آپ کو بتایا۔ بڑھتے ہیں آج کے اگلے واقعے کی طرف۔ واقعہ شروع کرنے سے پہلے آپ سے یہ گزارش کروں گی کہ ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ آپ کے ایک لائک کی وجہ سے میری ویڈیو زیادہ لوگوں کے پاس پہنچتی ہے، اور آپ لوگ جو کامنٹس کرتے ہیں مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ میں سارے کامنٹس خود ریڈ کرتی ہوں۔ چلیں بڑھتے ہیں آج کے اگلے واقعے کی طرف۔ یہ واقعہ عماد نے ہمیں کراچی سے بھیجا ہے، اور آگے کا واقعہ میں آپ کو عماد کی زبان میں سناؤں گی۔ السلام علیکم، میرا نام محمد عماد ہے، اور آج جو واقعہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں وہ میرا اپنا خود کا واقعہ ہے، اور یہ واقعہ تقریباً 13-14 سال پرانا ہے۔ میں آپ کو شروع سے سٹوری بتاتا ہوں۔ میں اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا ہوں، اور میرے نانا ابو بھی ہمارے ساتھ ہمارے گھر میں ہی رہا کرتے تھے، مگر اب ان کا انتقال ہو گیا ہے۔ میرے نانا ابو کا آگے پیچھے کوئی نہیں تھا سوائے میری امی کے، تو اسی وجہ سے میرے نانا ابو ہمارے ساتھ رہا کرتے تھے۔ چونکہ میں بچپن سے اپنے نانا ابو کے ساتھ ہی رہا ہوں، تو اسی وجہ سے میں ان سے بے پناہ محبت کرتا تھا، اور میں ان کے ساتھ دوستوں کی طرح رہا کرتا تھا۔ لیکن 2007 میں رضا الہی سے ان کا انتقال ہو گیا، اور اس وقت میری عمر 16-17 سال تھی۔ میں اپنے نانا ابو سے بہت کلوز تھا، میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ وہ مجھے چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ تو نانا ابو کے انتقال کے 1 مہینے بعد مجھے ان کی بہت یاد آ رہی تھی، تو میں نے سوچا آج نانا ابو کی قبر پہ جا کے فاتحہ پڑھاتا ہوں۔ لیکن میری امی مجھے کبھی بھی اکیلے قبرستان جانے نہیں دیتی تھی، اور اس وقت میرے والد ڈیوٹی پہ گئے ہوئے تھے، تو یہ بات تو مجھے معلوم تھی کہ اگر میں امی سے قبرستان جانے کی اجازت مانگوں گا تو وہ مجھے ہرگز نہیں دیں گی۔ تو میں نے سوچا آج جب میں کوچنگ پڑھنے جاؤں گا تو آتے وقت نانا کی قبر سے ہوتے ہوئے آؤں گا۔ تو شام 7 بجے میں کوچنگ کے لیے گھر سے نکل گیا، اور کوچنگ سے واپسی پر میں قبرستان چلا گیا۔ میں سیدھا نانا کی قبر پہ گیا اور فاتحہ پڑھی۔ اب فاتحہ پڑھ کے جب میں واپسی آنے لگا تو مجھے محسوس ہوا کہ میرے پیچھے بہت لوگ چل رہے ہیں۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا، چونکہ رات کے 9 بج رہے تھے اور میں اکیلا تھا، اس لیے میں نے اس کو اپنا وہم سمجھا، اور میں نے اپنے دل میں یہ گمان کرا ویسے بھی رات کو تو قبرستان میں بہت کم لوگ ہی آتے ہیں، تو یہ شور کی آواز شاید درختوں کے پتوں کی ہوگی۔ خیر میں چلتا ہوا جا رہا تھا۔ مجھے ڈر تھا تو صرف ایک بات کا کہ میرے پاس موبائل فون تھا اور کہیں وہ کوئی چھین کے نہ لے جائے، کیونکہ اکثر قبرستان میں چوریاں ہوتی ہیں، اور اس ٹائم پہ کراچی کی حالت بھی کافی خراب چل رہے تھے۔ تو یہ سوچ کر میں تیز تیز قدموں سے چلنے لگا کہ میں جلدی قبرستان سے باہر نکل جاؤں۔ بس میں یہ سوچتا ہوا جا ہی رہا تھا کہ پیچھے سے اچانک کسی نے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا۔ میں نے مڑ کر دیکھا تو وہ ایک نوجوان آدمی تھا جس کی عمر لگ بھگ 30 سے 32 سال ہوگی، اور اس آدمی کے ہاتھ میں ایک بیلچہ تھا۔ اس کے حلیے سے معلوم پڑ رہا تھا کہ وہ ایک گورکن ہے جو قبریں وغیرہ بناتے ہیں۔ تو وہ آدمی مجھ سے پوچھنے لگا کہ کس کی قبر پہ آئے تھے۔ میں نے کہا کہ نانا کی قبر پہ فاتحہ پڑھنے آیا تھا، ان کا ابھی چند ہفتوں پہلے ہی انتقال ہوا ہے۔ اب وہ آدمی اور میں بات کرتے ہوئے چل رہے تھے، اور مجھے بھی کچھ حوصلہ ہو گیا تھا کہ چلو کوئی تو نظر آیا اس پورے ویران قبرستان میں۔ بس ہم بات کرتے ہوئے جا ہی رہے تھے کہ اس آدمی نے مجھ سے کہا کہ تم اس والے راستے سے نہیں جانا بلکہ سامنے والے راستے سے جانا، اور اس نے مجھے ہاتھ کے اشارے سے راستہ بھی سمجھایا۔ یہ راستہ تمہارے لیے مناسب نہیں ہے۔ تو میں نے اس آدمی سے کہا کہ بھائی یہ راستہ میرے لیے قریب ہے، اور یہ سیدھا راستہ قبرستان سے باہر کی طرف نکل رہا ہے، تو میں اتنا گھوم کے کیوں جاؤں، اور میں ہمیشہ سے اسی راستے سے آتا جاتا ہوں۔ تو وہ آدمی مجھ سے کہنے لگا کہ میں تمہارے نانا سے بھی بڑی عمر رکھتا ہوں، اور تم ایک چھوٹے بچے ہو میرے سامنے۔ تمہیں جو بتایا ہے اگر تم اس پہ عمل کرو گے تو تمہارا ہی فائدہ ہے،
तो ये सुनकर मैं मुस्कुराते हुए उस आदमी से कहने लगा कि भाई आप तो 30 से 35 साल के लग रहे हो, तो आप मेरे नाना अब्बू से बड़ी उम्र के कैसे हो सकते हो। मुझे जरा भी इल्म नहीं था कि वो आदमी गैर मरई मखलूक भी हो सकता है। खैर मेरी ये बात सुनकर वो आदमी मेरे साथ चुपचाप चल रहा था। वो बिल्कुल मेरे बराबर में चल रहा था कि देखते ही देखते वो शख्स एकदम धुआं सा बन गया। मुझे अपनी आंखों पे यकीन नहीं आ रहा था कि वो शख्स कहाँ गायब हो गया। वो बिल्कुल मेरे बराबर में चल रहा था और एकदम से अचानक कहाँ गायब हो गया। मैंने अपने दिल की तसल्ली के लिए आगे पीछे भी देखा, मगर हर जगह वीरानियत थी। चारों तरफ सिर्फ कब्रें ही कब्रें थीं। इसके बाद तो मैं वहां से उल्टे पैर भागा और मैंने उस आदमी की बात पे अमल करा। जो रास्ता उसने मुझे बताया था मैं उसी रास्ते से गया और मैं अल्लाह का नाम लेकर भागता हुआ जा रहा था। घर पहुंचकर मेरी सांस में सांस आई और ये बात मैंने अपनी वालदा से भी छुपाई, क्योंकि ये बात मैं अगर अपनी अम्मी को बताता तो वो मुझे बहुत डांटती कि तुम अकेले कब्रिस्तान क्यों गए। और मैं इस हादसे के बाद 3 दिन तक बुखार में मुब्तला रहा। ये मेरा एक छोटा सा वाक़या था जो मेरे साथ पेश आया, और उस आदमी ने मुझे जिस रास्ते से जाने के लिए मना किया था, हो सकता है वो मेरे हक में बेहतर ना हो। शायद वहाँ कोई जिन्नात आबाद हो जिनको मैं अपनी इन आंखों से ना देख सकता हूँ, और वो बंदा मेरे लिए अल्लाह की तरफ से फरिश्ता बनकर आया हो, क्योंकि उसने मुझे कोई नुकसान नहीं पहुँचाया था। और जो रास्ता उसने मुझे बताया उस रास्ते से मैं बाखैरियत अपने घर भी पहुँच गया। उम्मीद है आपको मेरा ये वाक़या पसंद आया होगा। ये वाक़या मेरी एक नई सब्सक्राइबर है माहम, उन्होंने मेरे साथ शेयर किया है। और अगर आप अपने सच्चे खौफनाक वाक़यात मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। बिना वक्त ज़ाया किए बढ़ते हैं वाक़ये की तरफ, और आगे का वाक़या मैं आपको सुनाऊंगी माहम की ज़बानी। अस्सलाम वालेकुम निशा, मेरा नाम माहम है और मैं कराची के इलाके गुलशन मेमार में रहती हूँ। और ये वाक़या जो मैं आपको बताने लगी हूँ ये सन 1995 का है। तो आज से तकरीबन 27 साल पहले हम लोगों ने गुलशन मेमार सेक्टर वी में एक प्लॉट लिया था, और फिर हम लोगों ने वो प्लॉट तामीर करवाया। फिर हम उस घर में शिफ्ट हो गए, और जब हम वहाँ शिफ्ट हुए थे तब वहाँ बिजली ना होने के बराबर थी, यानी बिजली हफ्तों हफ्तों गायब रहती थी, और गैस की सहूलत तो मौजूद ही नहीं थी। बिल्कुल गुंजान आबाद इलाका था ये। कराची में रहने वाले तो बाखूबी इस इलाके से वाकिफ होंगे। चारों तरफ खाली प्लॉट ही प्लॉट थे, और काफ़ी दूर जाके एक आध किसी का घर नज़र आता था। उस वक्त हमारे घर में सांप तक आ जाते थे। उस वक्त ये टोटली जंगल हुआ करता था, और हमें घर की ज़रूरत की चीज़ भी लेने शहर जाना पड़ता था। बहुत ही खौफनाक दिन थे वो हमारे, क्योंकि उस वक्त मेरे बच्चे बहुत छोटे थे, और मुझे ये डर लगा रहता था कि घर में कोई चोर वगैरह ना आ जाए। बहुत डर डर के हमने वो वक्त गुजारा था, और ये सोचकर ज़िंदगी गुजार रहे थे कि एक दिन हमारा इलाका भी आबाद हो जाएगा, क्योंकि शहर में हम किराए का मकान अफोर्ड नहीं कर सकते थे। इसी वजह से मजबूरी में हम लोग यहाँ रह रहे थे। खैर तो वाक़या कुछ यूँ है कि मेरे कुछ कज़न्स आए हुए थे पंजाब से। चूँकि हमने ये नया नया घर बनाया था, तो हमारे कुछ कज़न्स पंजाब से मेरे घर रुकने आए थे। तो हम सारे कज़न्स ने डिसाइड किया था कि हम रात में बारबेक्यू करेंगे। तो रात होते ही हम बारबेक्यू का सेटअप छत पे लगाते हैं और बारबेक्यू शुरू करते हैं, और हम सब बहुत इंजॉय कर रहे होते हैं। और वो रात के तकरीबन 3 बजे का वक्त था कि हमें अचानक किसी औरत की चीखने की आवाज़ आती है, और ये आवाज़ हमें हमारे घर के बाहर से आई थी। आवाज़ सुनकर हम सब डर जाते हैं, क्योंकि वो आधी रात का वक्त था और पूरे इलाके में अंधेरा छाया हुआ था, और उस दिन लाइट भी गई हुई थी। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ मेमार में लोड शेडिंग हफ्ते हफ्ते भर रहती है, तो उस रात भी बिजली गई हुई थी। और हमने जब वो आवाज़ सुनी तो फौरन छत से बाहर की तरफ देखा। बाहर का नज़ारा देखने के बाद हमारे पैरों से ज़मीन निकल गई थी। हम सब ने देखा कि हमारे घर के सामने जो पेड़ है उस पर एक औरत बैठी हुई है, और कुछ कुत्ते उस औरत को देखकर भौंक रहे हैं, और उस औरत के बाल खुले हुए थे। और दिल दहला देने वाली बात ये थी कि वो औरत दरख्त पर बैठी थी और उसके पाँव ज़मीन को टच हो रहे थे, जबकि वो दरख्त 8-9 फुट लंबा था। मतलब कि वो एक अच्छा खासा लंबा दरख्त था। ये देखकर हम सब लोगों में खौफ की लहर दौड़ गई कि किसी भी औरत के इतने लंबे पाँव होना नामुमकिन है। ये देखते ही हम फौरन से भागकर नीचे आ जाते हैं
और अपने रूम को अच्छी तरह लॉक कर लेते हैं। और चूंकि हम सब लोग डरे हुए थे तो हमें ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई हमारे कमरे में साया चल रहा है। और रात भर हमारे घर के बाहर से कुत्तों के रोने की आवाज़ें भी आती रहीं। और हम सब लोग एक ही कमरे में थे। फजर तक हम लोग डरते रहे। अजान होते ही हम सब लोगों की जान में जान आई। फिर हम सब लोगों ने नमाज पढ़ी तो कुछ हौसला हुआ। और इस खौफनाक वाक़ये के बाद हम कभी रात को छत पे नहीं जाते थे। और फिर आहिस्ता आहिस्ता मेमार में घर तामीर होने लगे। ये मेरी सच्ची स्टोरी थी जो मैंने आपके साथ शेयर करी। बहुत सारे लोगों का कहना है कि एक लड़की दुल्हन के लिबास में कारसाज रोड पे दिखाई देती है। और ये सब 1960 से होना शुरू हुआ। कहा जाता है अगर आप रात में सफ़र करें डालमिया रोड जो कनेक्ट करता है कारसाज विद जौहर, तो बहुत हद तक ये इम्कान है कि आपका सामना उस भटकी हुई दुल्हन से हो जाए। कराची में जितनी भी हॉन्टेड जगहें हैं उनमें से सबसे ज़्यादा मशहूर और पुरअसरार कारसाज है। और जो लोग कराची में रहते हैं वो ज़रूर इस खौफनाक रोड से वाकिफ़ होंगे। अक्सर लोगों ने रात के वक्त कारसाज रोड पर दुल्हन को देखा है। और उस दुल्हन ने लाल कलर का लिबास पहना हुआ होता है। और वो कभी किसी से लिफ्ट मांगती और कभी किसी को हाथ हिलाती और बहुत अजीब सी हरकतें करती। उस रोड पे बहुत अजीब सी एक्टिविटीज़ का होना, जैसे कि आपकी गाड़ी का भारी हो जाना या आपकी गाड़ी अचानक से पंचर हो जाना, ये सब इस रोड पर आम है। और इस रोड पर एक्सीडेंट के केसेस भी काफ़ी ज़्यादा रिपोर्ट होते हैं। वहाँ के मुकामी उम्र दराज लोगों का कहना है कि आज से काफ़ी सालों पहले एक लड़की को, जिसकी उसी दिन शादी होनी थी, बारात से वापसी पर कुछ डाकुओं ने उसके जेवरात वगैरह लूट कर उसे कत्ल कर दिया था। जब से ये कारसाज रोड पुरअसरार है। और आज का भयानक वाक़या इसी कारसाज रोड से मुतालिक है। और ये वाक़या गुल अहमद साहब ने मेरे साथ शेयर किया। चलते हैं इनका वाक़या इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम गुल अहमद है। और आज जो वाक़या मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये वाक़या आज से 35-40 साल पहले मेरे साथ पेश आया। और ये एक सच्चा वाक़या है जिसे मैं कभी नहीं भूल सकता। तो वाक़या कुछ यूँ है कि तकरीबन 1982 की बात है। मैं, मेरी वाइफ और मेरी बेटी हम शादी अटेंड करके डिगरोड इलाके से घर आ रहे थे। हम तीनों अपनी गाड़ी में थे और तकरीबन रात के 2 बजे का वक्त था। और अब हम लोग जौहर से कारसाज रोड पर जब मुड़े तो मैंने देखा कि एक लड़की दुल्हन के लिबास में खड़ी है और लिफ्ट मांग रही है। तो मैंने जैसे ही गाड़ी उस लड़की के पास जाकर रोकी तो मैं हैरान हो गया कि वहाँ कोई लड़की ही नहीं, जबकि मैंने दूर से उस लड़की को देखा था। मुझे लगा शायद मेरा वहम होगा, मगर मेरी वाइफ जो मेरे बराबर में ही बैठी थी, ये सब उसने भी देखा। मेरी वाइफ ने मुझसे पूछा, यहाँ एक लड़की खड़ी थी ना? तो मैंने कहा हाँ, मुझे भी नज़र आई थी। हो सकता है आजकल लड़कियाँ शादी से भाग जाती हैं, तो ये लड़की भी उन्हीं में से ही होगी। और डर के मारे हो सकता है वो लड़की यहाँ से चली गई और रात ज़्यादा होने की वजह से हमें सही से दिखाई ना दिया हो। और ये सब हमारे साथ ड्राइविंग सिनेमा के करीब हुआ था। ये वही जगह थी जहाँ पहले किसी दौर में ड्राइविंग सिनेमा हुआ करते थे। लोग गाड़ियों में आया करते थे और फिल्म देखा करते थे। उस वक्त ये इलाका काफ़ी सुनसान हुआ करता था क्योंकि आबादी भी इतनी नहीं थी। तो खैर फिर मैंने गाड़ी स्टार्ट करके आगे बढ़ाई तो मुझे महसूस हुआ कि शायद गाड़ी का पिछला टायर पंचर है, क्योंकि गाड़ी बहुत भारी हो गई थी। तो मैंने गाड़ी से उतरकर देखा तो टायर बिल्कुल सही था। मगर जब मैं गाड़ी से उतरा तो मुझे वापस वही लड़की दुल्हन के लिबास में नजर आई, मगर इस बार उस लड़की की शक्ल बहुत तब्दील थी। उस लड़की की शक्ल काफ़ी खौफनाक हो गई थी। ऐसा लग रहा था जैसे उसका चेहरा जला हुआ है। मुझे बहुत वहशत हो रही थी उस लड़की को देखकर, क्योंकि उस लड़की के हाथों से खून बह रहा था और उसके एक हाथ में छुरा था और वो उसी छुरे से अपने आप को जख्मी कर रही थी। मैं ये सब देखकर बहुत खौफजदा हो गया था, क्योंकि मैंने पहले जब उस लड़की को देखा था तो वो बिल्कुल नॉर्मल थी, जैसे एक खूबसूरत सी दुल्हन होती है। मगर कुछ ही मिनटों में वो लड़की इतनी भयानक कैसे हो सकती है। अब मैं ये सब देखकर फ़ौरन से गाड़ी में बैठा और फिर से गाड़ी स्टार्ट की, मगर अब भी गाड़ी बहुत भारी हो रही थी और ये सब मेरी वाइफ ने भी देखा था। तो मेरी वाइफ तो डर के मारे चीख रही थी। वो एक सुनसान रोड हुआ करता था। उस वक्त हमारी मदद के लिए कोई भी मौजूद नहीं था। बस हम अल्लाह का नाम लेकर गाड़ी को आगे बढ़ाते रहे और गाड़ी के इंजन से बहुत ज़्यादा आवाज़ें आ रही थी। मुझे ये डर था कि गाड़ी कहीं ख़राब ना हो जाए, क्योंकि इतनी रात में कहीं मैकेनिक भी नहीं मिलता। हम थोड़ा सा आगे बढ़े ही थे कि
وہ دلہن ہماری سائیڈ ونڈو پر آ کر نوک کرنے لگی۔ ہماری گاڑی چل رہی تھی اور وہ ہماری گاڑی کے ساتھ چلتے چلتے نوک کر رہی تھی اور وہ مسلسل ہماری طرف دیکھ رہی تھی۔ آپ یقین کریں وہ ایک خوف کا عالم تھا ہمارے لیے۔ میری بچی جو صرف 7 سال کی تھی وہ تو رو رہی تھی اور مجھے بس یہ ڈر لگ رہا تھا کہ میری بچی کو کچھ ہو نہ جائے۔ اور جب تھوڑا آگے جا کے وہ روڈ ختم ہوا تو ہماری گاڑی بھی نارمل کنڈیشن میں آ گئی اور اس دلہن نے بھی ہمارا پیچھا چھوڑ دیا تھا۔ ہمارا گھر پرانی سبزی منڈی پر ہے تو ہم اللہ کے حکم سے خیریت سے اپنے گھر پہنچ گئے، مگر ہمیں اس وقت نہیں پتا تھا کہ کارساز روڈ پر کسی دلہن یا چڑیل کا سایہ ہے۔ ہمیں یہ سب باتیں بعد میں پتہ لگی جب ہم نے یہ واقعہ اپنے پڑوسی اور رشتہ داروں کو بتایا، تو پھر ہمیں سمجھ میں آیا کہ وہ لڑکی کوئی انسان نہیں بلکہ جنات میں سے تھی۔ یہ میرا واقعہ تھا جو سچ پہ مبنی ہے۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ خدا حافظ۔ بہت شکریہ گل احمد، آپ نے یہ واقعہ میرے ساتھ شیئر کیا۔ بھوت پریت آسیب یہ ایک طاقتور مخلوق ہے اور یہ کسی کا بھی روپ لے کے ہمیں ڈرا سکتے ہیں، اور یہ انہی کو ڈراتے ہیں جو ان سے ڈرتے ہیں، اور یہ جنات ویران جگہوں پر آباد ہوتے ہیں۔ یاد رکھیں اس طرح کی ویران جگہوں سے اگر گزر ہو تو آیت الکرسی پڑھ کر حصار میں آ جائے کریں، اس سے آپ اللہ کی حفاظت میں آ جاتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ یہ واقعہ مجھے نعیم نے حیدرآباد سے بھیجا ہے، تو آگے کا واقعہ میں آپ کو نعیم کے پوائنٹ آف ویو سے سناؤں گی۔ السلام علیکم دوستوں، میں حیدرآباد لطیف آباد کا رہنے والا ہوں اور میرا نام نعیم ہے۔ یہ میرا اپنا واقعہ ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور یہ خوفناک واقعہ میرے ساتھ 1 سال پہلے پیش آیا تھا۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ میں اور میرے 2 دوست ہم تینوں اکثر رات میں کھانا وغیرہ کھا کر گھر سے باہر گراؤنڈ میں جا کر بیٹھا کرتے تھے۔ ہمارے گراؤنڈ میں بیٹھنے کی وجہ یہ تھی کہ ہم دوست رات کو وہاں گپ شپ کر لیتے تھے، اور گراؤنڈ میں وہاں ایک چبوترے نما جگہ ہے، ہم وہاں بیٹھا کرتے تھے اور کبھی کبھار لوڈو وغیرہ بھی کھیل لیتے تھے۔ تو آج سے 1 سال پہلے ہم سب دوست رات کو اسی گراؤنڈ میں جا کر بیٹھ گئے جہاں ہم معمول کے مطابق بیٹھا کرتے تھے، اور اس گراؤنڈ کا نام محبوب شاہ گراؤنڈ ہے جو کہ 5 نمبر علاقے میں ہے۔ خیر تو ہم لوگ بیٹھے ہوئے گپ شپ کر رہے تھے کہ اچانک میری نظر ایک دور کھڑے ہوئے بچے پہ گئی۔ حیرت تو اس بات کی تھی کہ وہ بچہ مشکل سے 1 سال کا بھی نہیں تھا، مگر وہ پھر بھی اپنے پیروں پر صحیح طرح کھڑا ہوا تھا، اور وہ بچہ بالکل برہنہ بنا کپڑوں کے کھڑا ہوا تھا۔ میں نے یہ سب دیکھا تو مجھے تھوڑا عجیب لگا، اور میں نے اپنے دوستوں کو بھی بتایا کہ یار وہ دیکھو وہ بچہ کون ہے، اتنی رات ہو رہی ہے اور وہ بچہ بالکل اکیلا کھڑا ہے۔ تو میرے دوست بھی پریشان ہوئے اور میرے دوست بولنے لگے کہ شاید کسی کا بچہ گم تو نہیں ہو گیا۔ ہمارے ذہن و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ بچہ کوئی جنات میں سے بھی ہو سکتا ہے۔ ہم تینوں یہ بات کر ہی رہے تھے کہ وہ بچہ بہت تیزی سے بھاگنے لگا، جیسے کہ گویا اس نے ہماری باتیں سن لی ہوں، اور جبکہ وہ بچہ ہم سے بہت زیادہ دوری پر تھا، اور وہ بچہ گراؤنڈ کا گول گول چکر لگانے لگا۔ حیرت تو اس بات کی تھی کہ وہ بچہ زمین پہ نہیں بلکہ دیوار پر بھاگ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر ہم تینوں دوست وہاں سے چلاتے ہوئے بھاگے، مگر جب ہم لوگ بھاگ رہے تھے تبھی میرے دوست کو کسی نے پیچھے سے دھکا دیا اور میرا دوست زمین پر گر گیا۔ زمین پہ گرنے کی وجہ سے میرے دوست کا سر پھٹ گیا تھا۔ ہم اسے فوراً ہاسپٹل لے کے گئے۔ اللہ کا شکر ہے کسی کا جانی نقصان نہیں ہوا، لیکن بعد میں جب ہم نے یہ بات محلے میں بتائی تو سب نے یہی بولا کہ اس محبوب شاہ گراؤنڈ میں تو بہت خطرناک سایہ ہے، اور محلے والوں نے یہ بھی بتایا کہ اس محبوب شاہ گراؤنڈ میں کافی سالوں پہلے کچھ لوگ جھوپڑے باندھ کر رہا کرتے تھے، اور اس جھوپڑے میں ان کا ایک بچہ بھی رہتا تھا، اور اس بچے کی موت سر پہ گیند لگنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ اس بچے کی موت کے بعد وہ جھوپڑے والے بھی کہیں چلے گئے تھے۔ جب سے اس محبوب شاہ گراؤنڈ میں اس بچے کو دیکھا جاتا ہے۔ یہ میری اپنی آبیتی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کری۔ امید ہے کہ آپ کے سننے والوں کو پسند آئے گی۔ بہت شکریہ نعیم، آپ نے یہ واقعہ میرے ساتھ شیئر کیا۔ یہ واقعہ منیبا نے مجھے بھیجا ہے جو میں آپ کی سماعت تک پہنچاؤں گی۔ واقعہ اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ایک گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کریے گا، اس سے میری ویڈیو زیادہ لوگوں تک پہنچتی ہے۔ آپ لوگ لائک اور کامنٹس کرتے ہیں تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ تو اب میں آگے کا واقعہ آپ کو منیبا کے نظریے سے سناؤں گی۔ السلام علیکم، میں منیبا ہوں اور میری عمر 38 سال ہے۔ میں آج اپنی زندگی کا ایک تلخ دردناک واقعہ آپ کو سنا رہی ہوں۔
یہ آج سے 18 سال پہلے کی بات ہے، جب میں، میرے شوہر اور میرا بیٹا حیدرآباد سے کراچی رہنے گئے۔ دراصل سسرالی مسئلوں سے تنگ آ کر ہم نے الگ گھر کرائے پہ لے لیا۔ جوائنٹ فیملی میں رہ کر روز روز کے جھگڑوں سے ہمارا جینا دشوار ہو گیا تھا، تو میرے شوہر نے یہ فیصلہ کرا تھا کہ وہ حیدرآباد سے کراچی شفٹ ہو جائیں گے، اور ہم نے ایسا ہی کیا۔ میرے شوہر شروع سے ہی بہت سخت لہجہ اور غصے والے ہیں۔ شادی کی شروعات میں میرے شوہر مجھ سے بالکل محبت نہیں کرتے تھے۔ میں ان کی زندگی میں ایک نوکرانی سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی تھی۔ وہ مجھے ہر وقت ڈانٹ ڈپٹ کرتے تھے۔ خیر، میں نے ان کی سختیوں کو اپنا کر روکھی سوکھی زندگی بھی قبول کر لی تھی۔ میری دنیا میرا بیٹا تھا، مگر سچ تو یہ ہے کہ میں اپنے بیٹے کے ساتھ اپنے شوہر سے بھی بے پناہ محبت کرتی تھی۔ تو جب ہم لوگ حیدرآباد سے کراچی کے علاقے معمار آئے تو ہمیں ایک چھوٹا سا کرائے کا مکان مل گیا۔ ہمارے اس مکان میں 2 کمرے اور ایک چھوٹا سا صحن تھا۔ صحن میں ایک بیری کا درخت بھی لگا ہوا تھا اور بھی کافی سارے پھول پودے تھے۔ میرے شوہر کا نام ارسلان ہے اور وہ ایک نرس ہے۔ میرے شوہر کو معمار کے ایک ہسپتال میں بطور ایڈ نرس ایک جاب مل گئی تھی۔ میرے شوہر کی نائٹ جاب ہوا کرتی تھی۔ ہم نے آتے ہی مکان مالک سے پوچھ کر وہ درخت کٹوا دیا تھا، کیونکہ مچھر بہت ہو رہے تھے، اور ویسے بھی اس درخت سے ہمارے گھر میں منحوسیت لگتی تھی۔ معمار کا علاقہ ویسے ہی نئی آبادی تھا، اس لیے مغرب کے فوراً بعد ہی سناٹا ہو جاتا تھا، اور معمار میں لوڈ شیڈنگ بھی بہت زیادہ ہوتی تھی۔ دن میں 12 گھنٹے تو بجلی ہوتی ہی نہیں تھی۔ میں نے اپنے شوہر کو منع بھی کرا تھا کہ مجھے یہ گھر پسند نہیں، آپ کوئی اور سا گھر دیکھ لیں، مگر ایمرجنسی میں ہمیں یہی گھر ملا۔ خیر، رات 9 بجے میرے شوہر ہاسپٹل چلے جاتے تھے۔ اس دن بھی وہ معمول کی طرح ڈیوٹی پہ جا چکے تھے۔ میں کچن کے کام سے فارغ ہو کر صحن میں کرسی لگا کر بیٹھ گئی تھی۔ مجھے اچانک دور سے بہت سارے لوگوں کی ہنسنے کی آواز سنائی تھی۔ میں بڑی حیران ہوئی۔ اصل میں اس جگہ پر ہمارے گھر کے قریب کوئی گھر نہیں تھا۔ ہمارے گھر کے ارد گرد صرف خالی پلاٹ تھے۔ تو پھر وہ آواز مجھے تھوڑی قریب سے آنے لگی۔ مجھے لگا کہ ہوا کی وجہ سے دور سے کہیں سے آواز آ رہی ہے، لیکن اب تو وہ آواز گھر کی دیوار کی ساتھ سے سنائی تھی۔ وہ آواز ایسی تھی جیسے 8-10 لوگ ہم آواز کہہ کے لگا رہے ہوں۔ وہ آوازیں سن کر میرا خون خشک ہونے لگا کہ اچانک سے وہ آواز اب مجھے میرے آس پاس سے صاف اور زور سے سنائی دی۔ میں فوراً اٹھ کر اپنے کمرے میں بھاگی۔ وہ رات میں نے اپنے بیٹے کے ساتھ جاگ کر گزاری۔ اس گھر میں جب مغرب کا وقت ہونے لگتا تھا، یعنی تقریباً رات کے 7:30-8 بجے کے وقت، کچھ کتے ہمارے گھر کی دیواروں کی طرف دیکھ کر روتے تھے، جیسے دیواروں کے اوپر کوئی کھڑا ہو جو ہمیں نہیں دکھتا تھا۔ خیر، ہم نے شروع میں ان باتوں کو نظر انداز کر دیا۔ ایک دن جب میں کچن میں دوپہر کا کھانا بنا رہی تھی، تب مجھے کچن کی کھڑکی میں سے صحن میں مجھے میری ساس بیٹھی ہوئی دکھائی دی۔ میں حیران ہو گئی، امی یہاں کیسے؟ میں جب کچن سے نکل کر صحن میں گئی تو وہاں کوئی نہیں تھا۔ میں نے فوراً سے اپنے شوہر کو اٹھایا اور میں نے انہیں یہ سب باتیں بتائیں کہ میں نے ابھی ابھی امی کو دیکھا ہے۔ تو میرے شوہر نے کہا کہ تمہارا کوئی وہم ہوگا، مگر یہ میرا کوئی وہم نہیں تھا۔ پھر ایک رات کی بات ہے کہ رات کے تقریباً 2 بجے کا وقت تھا۔ علاقے میں ہر طرف گہرا سناٹا تھا۔ میں بھی اپنے بیٹے کے ساتھ گہری نیند میں سو رہی تھی۔ میرے شوہر اپنی ڈیوٹی پہ گئے ہوئے تھے کہ تبھی اچانک دروازے پر تیز دستک ہوئی۔ کسی نے زور سے دروازہ بجایا۔ میں ڈر گئی کہ اس وقت کون ہوگا، وہ بھی ایسے کون دستک دے رہا ہے۔ میرے اندر بالکل ہمت نہیں تھی کہ باہر جا کر دیکھوں، لیکن دروازہ مسلسل بج رہا تھا۔ مجھے مجبوراً اٹھنا ہی پڑا۔ اللہ کا نام لے کر اٹھی، لیکن جب دروازہ کھولا تو جان میں جان آ گئی۔ میرے شوہر آئے تھے اور تیزی سے گھر میں داخل ہو گئے۔ میں نے اپنے شوہر سے پوچھا، آج آپ اس وقت کیسے آ گئے؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ جس پر وہ بولے، ہاں تھوڑی طبیعت خراب ہے۔
میں نے چائے کا پوچھا تو انہوں نے منع کر دیا۔ میرے شوہر اس رات بالکل چپ چاپ تھے، جیسے ان کی کسی سے لڑائی ہو گئی ہو۔ خیر میرے شوہر کوئی بھی بات کیے بغیر سو گئے۔ جب میری آنکھ کھلی تو صبح کے 8 بج رہے تھے، تو میں نے دیکھا میرے شوہر بیڈ پر موجود نہیں ہیں۔ تو میں نے خیال کیا کہ شاید باہر سے دودھ ڈبل روٹی لینے گئے ہوں، اور میں اٹھ کر اپنے بیٹے کے لیے دودھ بنانے کچن میں چلی گئی۔ کچن سے واپس آ کر میں نے اپنے بچے کو دودھ وغیرہ پلایا۔ اتنی دیر میں دروازہ بجا۔ دروازہ کھولا تو میرے شوہر کھڑے تھے۔ تو میں نے اپنے شوہر سے پوچھا کہ آپ کہاں چلے گئے تھے؟ تو آگے سے وہ بولنے لگے، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے کیا؟ میں رات کو تمہارے سامنے ہی تو ڈیوٹی پہ گیا تھا۔ تو میں نے اپنے شوہر سے کہا، آپ مذاق کیوں کر رہے ہیں؟ آپ تو رات کے 2 بجے گھر آ گئے تھے۔ تو میرے شوہر نے کہا، نہیں تم شاید پاگل ہو گئی ہو، میں تو ابھی آیا ہوں۔ یہ سن کر تو میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ پھر میں نے اپنے شوہر کو ساری بات بتائی کہ کوئی رات کے 2 بجے آپ کی شکل میں ہمارے گھر آیا تھا، اور وہ باقاعدہ میرے ساتھ بیڈ پہ سویا بھی۔ یہ سن کر میرے شوہر بھی بہت خوفزدہ ہو گئے تھے۔ میرے شوہر فوراً جا کر ایک مولوی صاحب کو گھر لے کر آئے، ان کو یہ سارا ماجرا بتایا، یہ سارا واقعہ جو رات میں پیش آیا تھا۔ مولوی صاحب نے دم درود کیے اور اس کے بعد بتایا، کل جو تمہاری بیوی کے ساتھ سویا تھا وہ انسان میں سے نہیں جنات میں سے تھا۔ اور پھر مولوی صاحب نے ہمیں یہ گھر خالی کرنے کا مشورہ دیا۔ اس کے بعد میں نے اور میرے شوہر نے سوچ لیا تھا کہ ہم یہ گھر خالی کر دیں گے، اور پھر ہم نے کوئی نیا گھر دیکھنا شروع کر دیا۔ لیکن ہمیں کوئی نیا گھر اتنی جلدی مل نہیں رہا تھا۔ ہمیں مجبوراً کچھ ہفتے اسی گھر میں رہنا پڑا۔ پھر ایک دفعہ جب میرا بیٹا صحن میں کھیل رہا تھا تو مجھے ایسا لگا کہ خلا میں دیکھ کر میرا بیٹا کسی سے باتیں کر رہا ہے، جیسے ہوا میں میرا بیٹا کسی کے ساتھ کھیل رہا ہو، جیسے کہ اسے ہوا میں کوئی نظر آ رہا ہو اور مجھے نہیں۔ یہ دیکھ کر میں نے فوراً اپنے بیٹے کو گود میں اٹھایا، اور پھر یہ ساری باتیں میں نے اپنے شوہر کو بتائیں، جس پر وہ گہری سوچ میں پڑ گئے تھے۔ انہوں نے مجھے تسلی دی اور کہا، یہ تمہارا وہم ہوگا، تم ٹینشن نہیں لو۔ میرے شوہر مجھے حوصلہ تو دے رہے تھے مگر خود بھی پریشان تھے۔ کچھ دن یوں ہی گزر گئے۔ میں روز اپنے شوہر کی منت کرتی تھی کہ مجھے بچے کے ساتھ یوں اکیلا چھوڑ کر مت جایا کریں، یا تو مجھے آپ حیدرآباد اپنے گھر چھوڑ آئیں، ہم لوگ وہیں رہنے چلتے ہیں۔ مگر میرے شوہر کہنے لگے کہ میری ابھی نئی نئی جاب لگی ہے، میں چھٹی بھی نہیں کر سکتا، تم 2-4 دن رکو، انشاءاللہ ہمیں نیا گھر مل جائے گا۔ میرے شوہر نے میرے آنسو بھی نظر انداز کر دیے اور مجھے یوں ہی تنہا اس خوفناک گھر میں چھوڑ جایا کرتے تھے۔ میں پوری رات ڈرتے ڈرتے گزارتی تھی۔ آپ یقین کریں، جہاں ہم لوگ رہتے تھے وہاں بہت سناٹا تھا۔ رات بھر کتے بھونکا کرتے تھے، میری ڈر سے حالت خراب ہو جاتی تھی، اور کبھی کبھار تو آدھی رات میں لائٹ بھی چلی جایا کرتی تھی۔ پورے گھر میں گپ اندھیرا ہو جاتا تھا اور میں اپنے بیٹے کے ساتھ اکیلی ہوتی تھی۔ آپ تصور کریں کہ اس وقت میری کیا حالت ہوتی ہوگی۔ میں لفظوں میں بتا نہیں سکتی کہ میں اس وقت کتنا خوف میں جی رہی تھی۔ اور پھر ایک رات بہت تیز بارش ہو رہی تھی، جس کی وجہ سے پورے علاقے کی بجلی گئی ہوئی تھی۔ میں ٹارچ چلا کر اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی کہ تبھی مجھے اچانک برابر والے کمرے میں سے کسی کے رونے کی آواز آنے لگی۔ میرا ڈر سے برا حال تھا۔ میں نے اپنے شوہر کو کال کرنا چاہی مگر نیٹ ورک نہیں مل رہے تھے۔ مجھے لگ رہا تھا کہ خوف سے میری جان نکل جائے گی۔ پھر میں نے اپنا موبائل چیک کیا تو اس میں نیٹ ورک آ گئے تھے۔ پھر میں نے اپنے شوہر کو کال ملائی اور ان سے کہا کہ گھر آ جاؤ۔ تو پھر میرے شوہر نے کہا کہ دیکھو میں جاب چھوڑ کے نہیں آ سکتا، لیکن میں کوشش کروں گا۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا، اس لیے میں نے قرآن کی آیتیں پڑھنا شروع کر دیں۔ تھوڑی دیر میں کسی نے دروازہ بجایا اور آواز دی کہ دروازہ کھولو، میں آ گیا ہوں۔ مجھے اطمینان ہو گیا کیونکہ وہ آواز میرے شوہر کی تھی۔ میں نے اٹھ کر فوراً سے دروازہ کھولا اور میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ شکر ہے آپ آ گئے، میں تو ڈر کے مارے پاگل ہو جاتی۔ پھر ہم لوگ کمرے میں جا کر بیٹھ گئے، لیکن مجھے ذرا علم نہیں تھا کہ وہ میرے شوہر نہیں کسی جنات میں سے ہیں۔
मगर वो मेरे शौहर की शक्ल में आया था, इसलिए मैं उसे पहचान नहीं सकी। और फिर वो कमरे में जाकर मेरे बच्चे के साथ खेलने लगा। मैं तो यही समझ रही थी कि वो मेरे शौहर हैं। मैं भी बराबर में जाके बैठ गई और फिर अपने बच्चे के साथ खेलने लगी। अब रात के 4 बज गए थे कि मेरी आंख लग गई। फजर की अजान हो रही थी जब मेरी आंख खुली। मैंने देखा मेरे शौहर वहां नहीं थे। मैंने सोचा शायद वॉशरूम गए होंगे। मैं लेटकर इंतजार करने लगी। फिर अचानक मेरी नज़र मेरे बच्चे के झूले पे पड़ी। मैंने देखा कि मेरा बच्चा भी झूले में नहीं था। मैं एकदम से डर गई, मेरा बच्चा कहाँ है। मैंने उठकर जल्दी से इधर उधर देखना शुरू किया। मैं घर से बाहर निकल के चीखने चिल्लाने लगी। फिर मैंने जल्दी से आकर अपने शौहर को कॉल लगाई। मैंने अपने शौहर से कहा कि मुन्ने को आप लेकर गए हो। तो मेरे शौहर ने जवाब में कहा कि नहीं तो मैं तो रात से यहाँ पर काम पर हूँ। क्यों, क्या हुआ है? ये सुनकर तो मैं खौफ से बेहोश हो गई। मेरे शौहर जब घर आए तो उन्होंने मुझे उठाया। हम दोनों मियाँ बीवी पर पहाड़ तब टूटा जब हमें अंदाज़ा हुआ कि वो जिन हमारा बच्चा अपने साथ ले गया है। मैं तो इस सदमे से पागल हो गई थी। बहुत बुरे थे हमारे वो दिन। इस हादसे के बाद मेरे शौहर अपना सर पीटते थे। उनको पछतावा था कि यहाँ से जल्दी ना जाके उन्होंने कितनी बड़ी गलती कर दी थी। हम दिन रात पीर बाबाओं के चक्कर काटते रहे। कराची के तकरीबन हर मज़ारों पे गए, अपने बच्चे के लिए हर जगह दुआ करवाई, मगर सभी हमसे पैसे लूटते रहे। मैं अधमरी होकर बस रोती रहती थी। अपने बेटे के खिलौने को बस सीने से लगाकर रोती रहती थी। मैं बस यही कहूँगी, जो मेरे साथ हुआ वो किसी और के साथ ना हो। मेरी आप लोगों से यही गुजारिश है कि जब कोई भी घर लें तो बहुत सोच समझ के लिया करें और हमेशा आबाद इलाकों में ही घर लिया करें। यही मेरी अपनी आप बीती थी जो निशा मैंने आपको बताई। लेकिन फिर अल्लाह ने मुझ पे करम किया और मुझे दूसरी औलाद से नवाजा। बस आप मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। बहुत शुक्रिया मुनीबा, आपने अपना ये वाक़या मेरे साथ शेयर किया। मेरे तमाम सुनने वालों से मैं यही दरख्वास्त करूँगी कि कहीं भी कोई घर ख़रीदें या फिर कहीं किराए पे शिफ्ट हों तो देखभाल कर फैसला किया करें और अपने छोटे बच्चों को कभी भी अपने आप से अलग ना किया करें, क्योंकि अक्सर बच्चों को वो चीज़ें नज़र आती हैं जो हम नहीं देख सकते। ज़्यादा से ज़्यादा एहतियात बरतें, क्योंकि एहतियात पछतावे से बेहतर है। ये वाक़या मेरे सब्सक्राइबर अफजल ने मुझे भेजा है। चलते हैं इनका वाक़या इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम अफजल है और मैं मुल्तान का रहने वाला हूँ। आपका शो सुना तो सोचा अपना वाक़या आपके साथ शेयर करूँ। तो वाक़या कुछ यूँ है कि आज से 5-6 साल पहले की बात है। मैं अपने कमरे में लेटा हुआ था कि मुझे किसी के गाना गाने की आवाज़ आने लगी। मैंने गौर करा तो वो आवाज़ हूबहू मेरी आवाज़ जैसी थी और ऐसा लग रहा था जैसे कोई मेरे कमरे में खड़ा हुआ गाना गा रहा है। ये बात मैं आपको बताता चलूँ कि मेरी आदत है कि मैं काम पे से घर आने के बाद खाना खा के फ्रेश हो के फिर मैं गाने सुनता हूँ और मुझे गाने गाने का भी बहुत शौक है। इसके लिए मैंने एक गिटार भी खरीदा हुआ है। खैर, तो जब मुझे किसी के गाना गाने की आवाज़ आई तो मैंने सोचा हो सकता है कोई पड़ोस में गाना गा रहा हो और मुझे ये वहम हो रहा है कि ये आवाज़ मेरे कमरे से आ रही है और मैं इस बात को नज़रअंदाज करके सो गया। मगर कुछ दिनों बाद जब मैं गुस्ल खाने में नहाने के लिए गया तब भी मुझे वही आवाज़ आई कि जैसे कोई गाना गा रहा हो और गोया जैसे कि वो मेरी ही आवाज़ हो। मैं फ़ौरन गुस्ल खाने से बाहर आके देखता तो मुझे कोई भी नज़र नहीं आता और आवाज़ आना बंद हो जाती है। फिर मैं नहाने के बाद शीशे में अपने आप को बाल बनाने के लिए देखता हूँ तो मुझे शीशे में दिखता है कि कोई मेरी शक्ल का बंदा मेरे पीछे खड़ा है। ये देखते ही फ़ौरन मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वो गायब हो गया। आप यकीन करें कि कोई बिल्कुल मेरे पीछे था, मगर वो अचानक कहाँ गायब हो गया मुझे नहीं पता। ये देखकर मैं बहुत डरा भी था। मैंने सोचा कि अपने घर वालों को बताऊं, मगर फिर मैंने दिल ही में ख्याल किया कि खामखा वो लोग परेशान हो जाएंगे, तो मैंने अपने घर वालों को ये बात नहीं बताई। फिर मैं तैयार वगैरह होकर अपने काम पर चला गया। जब मैं रात को घर लौटा तो मामूल के मुताबिक खाना वगैरह खाया और फिर गाने सुनने के लिए अपनी छत पे चला गया और कानों में हैंड फ्री लगा के गाने सुनने लगा। अब मैं चहलकदमी करते हुए गाने सुन रहा था कि मुझे महसूस होता है कि कोई मेरे साथ बराबर में चल रहा है।
میں نے کارنر آف آئی سے دیکھا تو واقعی میں میرے برابر میں کوئی چل رہا تھا۔ میں نے ایک دم سے مڑ کر دیکھا تو میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ وہ میرے جیسے دکھنے والا ایک وجود تھا جو بالکل میرے سامنے کھڑا تھا۔ میں اسے دیکھ کر 1 منٹ کے لیے فریز ہو گیا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، مگر میں نے ہمت کر اس سے پوچھا کہ تم کون ہو اور میری چھت پہ کیا کر رہے ہو؟ تو اس نے میری بات کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ میں تو تمہارے وجود میں سے ہوں اور میں تم سے الگ نہیں۔ یہ سن کر میں وہاں بے ہوش ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد جب امی ابو چھت پر آئے تو انہوں نے مجھے بے ہوش پایا تو وہ بہت پریشان ہوئے اور مجھے ہوش میں لانے کی کوشش کرنے لگے۔ میرے منہ پر پانی کی چھینٹیں مارے تاکہ میں ہوش میں آؤں۔ ہوش میں آنے کے بعد میرے امی ابو نے مجھ سے پوچھا کہ تم کیسے بے ہوش ہو گئے؟ تو میں نے انہیں سچ نہیں بتایا اور کہا کہ مجھے چکر آ گئے اور میں گر کے بے ہوش ہو گیا، کیونکہ میں اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا ہوں اور میں انہیں پریشان کرنا نہیں چاہتا تھا۔ اگر میں انہیں یہ سب باتیں بتا دیتا تو وہ پریشان ہو جاتے، جو میں انہیں نہیں کرنا چاہتا تھا۔ مگر اس دن کے بعد سے میں نے گانے سننا بند کر دیا اور نہ ہی میں اب گانے گاتا ہوں۔ اس کے بعد سے میں اللہ کے ذکر اور نماز کی پابندی میں مصروف ہو گیا۔ اللہ کا شکر ہے کہ یہ سب پھر میرے ساتھ دوبارہ نہیں ہوا۔ وہ جو بھی مجھے دکھا تھا وہ بالکل میری کاپی تھا، یہاں تک کہ اس نے کپڑے بھی بالکل میرے جیسے ہی پہنے تھے۔ ہو سکتا ہے وہ میرا ہمزاد ہو، مگر اسی بہانے اللہ نے مجھے ہدایت دی۔ یہی میرا واقعہ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ بہت شکریہ افضل، آپ نے اپنی آپ بیتی میرے ساتھ شیئر کی۔ مجھے امید ہے آپ تمام سننے والوں نے اس ویڈیو سے کچھ سیکھا ہوگا۔ یاد رکھیں، یہ سب شیاطین جنات قارین ہوتے ہیں جو ہمیں ڈراتے ہیں، اور ہمزاد تو ہمیشہ ہمارے ساتھ ہی رہتا ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم خود کو پاک صاف رکھیں اور اپنی جگہ اور گھر کو بھی پاک رکھیں، کیونکہ یہ ہمزاد ناپاکی کو پسند کرتے ہیں، اور اس ہمزاد کی خوراک وہ سب شیطانی کام ہیں جو انسان کو زندگی کے مقصد سے غافل کر کے شیطان کو خوش کرے۔ مثال کے طور پر انہیں میوزک بہت پسند ہے، آپ کو غصے میں کسی غلط کام کے لیے اکسانا اور آپ کے دل میں غلط وسوسے ڈالنا تاکہ آپ گناہ کر لیں، اور اگر آپ یہ سب کرتے ہیں تو آپ اپنے ہمزاد کو مزید طاقتور کرتے ہیں، اور پھر یہ ہمزاد آپ پر اور زیادہ حاوی ہو جاتا ہے اور آپ کو مزید غلط کام کی طرف راغب کرتا ہے۔ بالکل ایسے ہی جیسے انسان کی خوراک کھانا ہے اور انسان کو کھانا کھانے سے طاقت ملتی ہے، اگر انسان کھانا نہ کھائے تو کمزور ہو جاتا ہے۔ ایسے ہی اگر ہم گناہ سے بچیں تو ہمارا ہمزاد کمزور ہو جائے گا اور وہ ہمیں گمراہ نہیں کر پائے گا۔ لہٰذا ہمیں نماز کی پابندی کرنی چاہیے اور اللہ کے آگے سجدہ ریز ہونا چاہیے، وہی ہمیں تمام شیاطین جنات سے بچا سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کریے گا، اور جو لوگ میرے چینل پہ فرسٹ ٹائم وزٹ کر رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا تاکہ ایسے ہی سچے خوفناک واقعات آپ سن سکیں۔ تو نشا خان کو دیجیے اجازت، زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی اگلے ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔